नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन या रब्बुल आलमीन। सूरह अल-बकरा की आयत नंबर 196 को अशरा कुरान में ठहरा कर देखते हैं। अल-हुदा पर पहला वक्फ करेंगे। नक़लुल हरका है, साकिनुल मफ़सूल है और मीमुल जमा है फ़इन उहसिरतुम पर। क़ानून के लिए पढ़ते हैं वअतिम्मुल हज्ज वल उम्रता लिल्लाहि फ़इन उहसिरतुम फ़मस्तैसरा मिनल हज। क़ानून का सिला फ़इन उहसिरतुम फ़मस्तैसरा मिनल हज। वर्ष के लिए नक़लुल हरका फ़इनुहसिरतुम फ़मस्तैसरा मिनल हज। खलफ का सकता फ़इन उहसिरतुम फ़मस्तैसरा मिनल हज। महल्ला पर अगला वक्फ करेंगे। रुऊसकुम पर मीमुल जमा है और मद्दे बदल है। क़ानून के लिए अदम सिला लेकर आते हैं वला तहलिक़ू रुऊसकुम हत्ता यबलुगल हदयु महल्लाह। क़ानून का सिला रुऊसकुम हत्ता यबलुगल हदयु महल्लाह। वर्ष की कसरुल बदल रुऊसकुम रुऊसकुम हत्ता यबलुगल हदयु महल्लाह। तवस्सुतुल बदल रुऊसकुम हत्ता यबलुगल हदयु महल्लाह। तूलुल बदल रुऊसकुम हत्ता यबलुगल हदयु महल्लाह। अगले हिस्से में नुसक पर वक्फ करेंगे। मिनकुम पर मीमुल जमा है, मरीदन औ पे नक़लुल हरका साकिनुल मफ़सूल है, बिही पर मद्दे मुत्तसिल है, मिर रअसिही पर सूसी का इब्दाल होगा और हमज़ा का भी इब्दाल होगा वक्फन, लेकिन यहाँ वक्फ नहीं कर रहे तो हमज़ा का इब्दाल नहीं होगा। और सूसी और अबू जाफर का इब्दाल होगा। और इस तरह से हम पहले लेकर आएंगे कालून को लेकर आएंगे। सियामिन ओ पर भी नक़लुल हरका साकिनुल मफ़सूल है और सदाक़तिन पर भी नक़लुल हरका और साकिनुल मफ़सूल है। तो हम पहले कालून के लिए लेकर आते हैं अदम सिला और कसर। फमन कान मिनकुम मरीज़न औ बिही अज़म मिर रअसिही फफ़िदियतुम मिन सियामिन औ सदक़तिन औ नुसुक। सूसी का इब्दाल होगा मिर रासिही फफ़िदियतुम मिन सियामिन औ सदक़तिन औ नुसुक। कालून का तवस्सुत बिही अज़म मिर रअसिही फफ़िदियतुम मिन सियामिन औ सदक़तिन औ नुसुक। हमज़ा का तूल बिही अज़म मिर रअसिही फफ़िदियतुम मिन सियामिन औ सदक़तिन औ नुसुक। वर्ष की नक़लुल हरका तूल के साथ और आगे भी नक़ल उनकी होगी। मरीज़न औ बिही अज़म मिर रअसिही फफ़िदियतुम मिन सियामिन औ सदक़तिन औ नुसुक। वर्ष के बाद खलफ आ जाएंगे सख्ता लेकर मरीज़न औ बिही अज़म मिर रअसिही फफ़िदियतुम मिन सियामिन औ सदक़तिन औ नुसुक।
متوی کا سکتا ہوگا لیکن توسط کے ساتھ. به اذم من رأسه ففدية من صيام او صدقة او نسک. قالون کا صلہ کسر کے ساتھ. فمن كان منكم مريضا او به اذم من رأسه ففدية من صيام او صدقة او نسک. ابو جعفر آ جائیں گے ابدال لے کر. به اذم من رأسه ففدية من صيام او صدقة او نسک. قالون کا صلہ توسط کے ساتھ. فمن كان منكم مريضا او به اذم من رأسه ففدية من صيام او صدقة او نسک. اگلے سے کی طرف جاتے ہیں. من الحدی پر اگلا وقف کریں گے. قالون کے لیے کسر امنتم پر میم الجمع ہے اور فاذا پر مد منفصل ہے. قالون کے لیے پڑھتے ہیں. فاذا امنتم فمن تمتع بالعمرة الى الحج فما استيسر من الهدي. قالون کا صلہ. امنتم فمن تمتع بالعمرة الى الحج فما استيسر من الهدي. قالون کا توسط ادنی صلہ کے ساتھ. فاذا امنتم فمن تمتع بالعمرة الى الحج فما استيسر من الهدي. قالون کا صلہ. امنتم فمن تمتع بالعمرة الى الحج فما استيسر من الهدي. ورش کا طول. فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي. کاملہ پر وقف کریں گے. اگر وقف کریں گے تو کسائی کا امالہ ہو جائے گا. فَمَن لَّمْ يَجِدْ فَصِيَامُ ثَلَاثَةِ أَيَّامٍ فِي الْحَجِّ فَسَبْعَةٍ إِذَا رَجَعْتُمْ تِلْكَ عَشَرَةٌ كَامِلَةٌ. کسائی کا امالہ. عَشَرَةٌ كَامِلَةٌ. قالون کا صلہ. رَجَعْتُمْ تِلْكَ عَشَرَةٌ كَامِلَةٌ. ورش کی نقل الحرکہ. وَسَبْعَةٍ إِذَا رَجَعْتُمْ تِلْكَ عَشَرَةٌ كَامِلَةٌ. خلف کا سکتہ. وَسَبْعَةٍ إِذَا رَجَعْتُمْ تِلْكَ عَشَرَةٌ كَامِلَةٌ. آگے یکن اہلہ پر نقل الحرکہ اور ساکن المفصول ہے. قالون کے لیے پڑھیں گے. ذَلِكَ لِمَن لَّمْ يَكُنْ أَهْلُهُ حَاضِرِ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ. ورش کی نقل الحرکہ. يَكُنْ أَهْلُهُ حَاضِرِ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ. خلف کا سکتہ. يَكُنْ أَهْلُهُ حَاضِرِ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ. آگے آیت مکمل کر لیں گے. وَعْلَمُوا پر مد منفصل ہے. کسر توسط اور طول قرآ کے 3 گروہ بنیں گے. وَاتَّقُوا اللَّهَ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ. توسط. وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ. ورش کا طول. وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ. یہاں تک ہم نے دیکھا آیت نمبر 196 کو. وجو کو ٹھہرایا, قرآ کو ٹھہرایا, وجو دیکھی. اسکرین پر آپ کے سامنے تمام اختلافات بھی لکھے ہوئے آ رہے ہیں
اور تمام وجوہ بھی لکھی ہوئی آ رہی ہیں اور قرآن کی ترتیب بھی لکھی ہوئی آ رہی ہے. آپ دہرائی کر لیجئے گا. امید ہے آپ کو سمجھ آئی ہوگی. فی امان اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.